نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ڈیئر ویورز, خوابوں کی تعبیر کے آپ کے فیورٹ چینل ڈریم لینڈ سے میں ہوں پروفیسر شبیر احمد. ہمارا آج کا ٹاپک ہے خواب میں سورہ جاثیہ دیکھنے سننے پڑھنے کی تعبیر. اگر آپ نے یعنی کسی بھائی بہن نے خواب میں سورہ جاثیہ پڑھی دیکھی سنی یا اس کا کچھ حصہ دیکھا پڑھا سنا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو زہد اور تقویٰ عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو خاشعین میں سے یعنی خشوع و خضوع سے زندگی گزارنے والوں میں سے کرے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو برائیوں سے بچنے کی توفیق, نیکیاں کرنے کی اور اطاعت میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے گا. اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ آپ کی غلطیوں اور عیبوں پر پردہ پوشی کرے گا. اگر آپ دشمنوں کے خوف میں مبتلا ہیں تو اللہ تعالیٰ دشمنوں سے امن عطا فرمائے گا اور بروز قیامت بھی آپ کو امن کے ساتھ اٹھایا جائے گا. میں دعا کروں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے خواب کو آپ کے لیے نیک تعبیر بنائے. ڈریم لینڈ سے شبیر احمد کو اجازت دیجئے, پھر ملیں گے کسی نئے خواب کی تعبیر کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.